बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ताहिर ढंडसा और आप देख रहे हैं STTV। आज हमारे पास एक बहुत बड़ी खबर है। अगर मैं ये कहूँ कि डेकेड्स में आने वाली बड़ी खबरों में से एक खबर है तो ये शायद गलत नहीं होगा। और स्टार्ट पे ही मैं आपको ये खबर बताता हूँ कि UNDP ने एंटोनियो गुटेरेस के विजिट के साथ ही जॉइंट विद दैट ये सजेशन दी है और उसका सजेशन का पूरी एक रिपोर्ट और ड्राफ्ट जो है बना के दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का जो डेट है वो रीस्केड्यूल कर देना चाहिए, यानी कि रीप्रोफाइल हम कह सकते हैं उसको। और तकरीबन ये $30 अरब बनता है। इसमें बायलैटरल डेट भी है और वर्ल्ड बैंक का भी डेट है, यानी मल्टीलेटरल, सिर्फ पेरिस क्लब नहीं है, मल्टीलेटरल डेट भी है जो कि जिसे रीस्केड्यूल किया जा सकता है। उसके अलावा जो बॉन्ड्स हैं, इंटरनेशनल बॉन्ड, सकूक वगैरह, जिनकी मैच्योरिटी आ चुकी होती है, उन पे भी डेट स्वैप दिया जाए। और उसके साथ शर्त ये हो कि पाकिस्तान जो है वो इन्वायरमेंट और ग्रीन फाइनेंसिंग के लिए या इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए उस पैसे को खर्च करेगा। और रीज़न उसकी ये दी गई है कि पाकिस्तान जो है वो उसका बड़ा नुकसान हुआ है ये फ्लड्स की वजह से, और लॉन्ग टर्म रिलीफ दिए बगैर इट इज़ नॉट पॉसिबल कि पाकिस्तान को पुल ऑन। इस साल पाकिस्तान की तकरीबन, मैं इसमें से आपको फिगर्स भी पढ़ के IMF की रिपोर्ट में से बताता हूँ, इस साल पाकिस्तान की जो फाइनेंसिंग नीड्स हैं वो $33.3 बिलियन है, और पाकिस्तान के पास को जो मिले हैं, वसूल हुए हैं पैसे, वो $2.5 बिलियन है। यानी कि तकरीबन $30 अरब से ज़्यादा का, $32 अरब के करीब पाकिस्तान को कहीं से चाहिए। और ये वो पैसे हैं जो अगर रिलीफ पाकिस्तान को मिल जाती है 15 साल या 17 साल या 10 साल जो भी, तो उसका इम्पैक्ट जो है वो $30 बिलियन नहीं होगा, उसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होगा इससे। जैसे कि पिछले डेट रीप्रोफाइल जो जनरल मुशर्रफ के दौर में किया गया, पाकिस्तान का बायलैटरल डेट था वो, उसके नतीजे में जो डेट तो थोड़ा था लेकिन उसका जो रिलीफ मिला, नेट इम्पैक्ट, वो कहते हैं $32 अरब का था, जिसके नतीजे में GDP ग्रोथ और वो सारे जो फिजिकल साइड जो है उसके ऊपर इम्पैक्ट, वो सारा जो हमने देखा, खुशहाली आई। वो एक अलग बात है कि उसको जैसे खर्चा गया वो दैट वाज नॉट वेरी स्ट्रेटेजिक, ना उससे कोई स्ट्रेटेजिक एसेट क्रिएट नहीं किए गए, बल्कि प्राइम मिनिस्टर एक कंज्यूमर बैंकर थे, तो उन्होंने लीज पे गाड़ियां, ये जो हमें नजर आती हैं आज, बहुत खरीदवानी शुरू की और स्टॉक एक्सचेंज में और रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया। ये एक अलग टेंजेंट पे बहस है। तो ये है एक बड़ी खबर। इससे पहले इसके साथ ही अगर हम देखें, $30 अरब जो हैं वो तकरीबन जो डेट है हमारा, उसमें से $27 अरब से ज्यादा चाइना का डेट है, और जापान और फ्रांस, इन मुल्कों का भी डेट है जो पाकिस्तान ने देना है। इसमें वो सारा रिस्केड्यूल हो सकता है। इससे पहले जब ये पाकिस्तान का टोटल जो $100 बिलियन का डेट है, उसी रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान को इसके ऊपर भी लॉन्ग टर्म रिलीफ देनी चाहिए, ताकि पाकिस्तान उसको क्लाइमेट चेंज में और क्लाइमेट रेजिलिएंट और बिल्ट बैक बेटर या बिल्ट फ्यूचर बेटर के लिए उसको इस्तेमाल कर सके। IMF की जो रिपोर्ट आई थी वो ये लगता है कि इस दफ़ा जो हुई उसमें उन्होंने, अब अल्लाह जाने उसका क्या मतलब था, लेकिन लगता है कि कुछ उनकी अंडरस्टैंडिंग थी इस सिलसिले में, क्योंकि रिपोर्ट कहती है द प्रोग्राम रिमेन्स फुली फाइनेंस्ड, जो पैसे दे दिए उन्होंने, और फाइनेंसिंग कमिटमेंट्स फ्रॉम बायलैटरल एंड मल्टीलेटरल पार्टनर्स will help cover public gross external financing needs in financial year 23 and until the new proposed end of the program in June 2023. Staff encourages all key bilateral countries to maintain their exposure to Pakistan in line with the program commitments. और रिस्क का भी उन्होंने आगे जिक्र किया है। तो अब ये लगता है कि अगर ये वाला UNDP का जो इस हफ्ते वो उन्होंने कहा है कि वो पाकिस्तान से, शायद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये ड्राफ्ट शेयर भी करेंगे। मुझे याद है लास्ट टाइम जब हुआ था तो एक मखदूम चौधरी साहब हुआ करते थे इकोनॉमिक अफेयर्स डिवीजन में, उनसे जाके, अभी भी कोई होगा और मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान से कुछ कंसल्टेशन तो ज़रूर हुई होगी,
مجھے نہیں معلوم کہ اس کی کتنی تیاری کی ہے پاکستان نے، کیونکہ وہ بڑا ایک ٹیڈیس ایک لون لینا پڑتا ہے، اس کے فائنینشیل انسٹرومنٹ دیکھنے پڑتے ہیں، وہ لون کہاں سے کولیکٹ ہو کے آیا، اگر وہ فار ایگزامپل انویسٹمنٹ تھی ملٹی لیٹرل یا بائی لیٹرل بھی لون تھا گورنمنٹ کے تھرو آ رہا ہے، تو اس کو سواپ کرنا ہے یا اس کو گورنمنٹ برداشت کرے گی. فار ایگزامپل جیسے امریکہ کا US کا $2 بلین کا لون تھا، اور انہوں نے وہ لون جو ہے وہ معاف کر دیا تھا، مطلب انہوں نے مؤخر نہیں تھا کیا. تو اس کو معاف کرنے کے لیے 2 بلین کے لیے وہ کانگریس کے پاس گئے، اور انہوں نے اس کی ریئل ٹائم اکاؤنٹنگ جو ہے وہ کروائی کہ اگر اس وقت وہ لون ختم کر اس کا کل اس وقت اس کا ورتھ کیا رہ گئی. تو کانگریس نے $200 ملین دیے اور 2 بلین کا لون پاکستان کا ختم ہو گیا. دیٹ واز دا ریئل ٹائم اکاؤنٹنگ اس لون کے رسک کا اور اس کی پے بیک پرابیبلٹی کا. 15 سال اگر مؤخر کر دیں تو اس وقت اس کی جو واپس آئے گا پیسہ، اگر اسی سود پہ اسی پہ واپس آئے گا شرائط پہ، تو اس کی پرابیبلٹی کیا ہوگی، انفلیشن کو جب ایڈجسٹ کریں گے تو اس کا کیا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ڈیٹیل ہے یہ خبر. میں اس کو زیادہ ڈیٹیل پہ اس پہ تو بہت سی پروگرامنگ آگے ہو سکتی ہے، لیکن میں یہ بتاتا ہوں کہ اس کا ایک ہیوج امپیکٹ ہو جائے گا. اور ایک دم ہم پروگرامنگ میں پریشانی کے عالم میں، جیسے کہ جی کس طرح کیا جائے اور کہاں سے خرچہ کیا جائے، کیا کیا جائے، جیسے ہم نے کل کے ایک پروگرام میں کیا اور اس میں کہا گیا کہ جی ڈیولپمنٹ کو روک دیا جائے، ڈیولپمنٹ کو ڈائیورٹ کر دیا جائے سیلاب والوں کی طرف. اسی طرح جو فزیکل ٹارگٹس تھے انہیں سلیش کر دیا جائے یا انہیں ریلیکس کر دیا جائے، FBR کے سینٹرل فزیکل ٹارگٹ جو ہیں. تو یہ ساری ہم باتیں کر رہے تھے کیونکہ پیسے کی کمی تھی، تو جو سپلائی سائڈ ہے ساری چیزیں ہم وہ سوچ رہے تھے اور ڈیمانڈ کٹ کرنے کا سوچ رہے تھے. اگر یہ ہو جاتا ہے ایک دم سینیریو چینج ہونے سے پاکستان ڈیمانڈ سائڈ کے اوپر جا کے اور سپلائی سائڈ جو ہے اس کو کچھ دیر کے لیے مطلب اس کے مکس کو آگے چلا سکتا ہے. آپ ترقی بھی کر سکتے ہیں، مطلب جو ڈیولپمنٹ پروگرام ہے اسے آپ پرسو کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل سندھ کے بارے میں مجھے جنرل ندیم احمد جو ایرا کے چیئرمین تھے انہوں نے بتایا، فلڈز بھی انہوں نے دیکھے بعد میں 2010 وغیرہ کے 9-10 وغیرہ کے. انہوں نے کہا کہ ایرا میں یہ تھا بالا کوٹ جیسے بنایا گیا، تو ہم نے کہا بالا کوٹ رہے ناران کاغان جانے والے لوگ یہاں پہ شاپنگ کریں، 2 گھنٹے ٹھہریں، ریسٹورنٹ میں کھانا کھائیں اور آگے. لیکن ریزیڈینشل شہر جو ہے وہ بکریال شفٹ کر دیے گئے. سندھ میں بھی اب یہ ضروری ہو جائے گا کہ سیلاب جانے کے بعد یہ کچے میں جو شہر ہیں ان کو کہیں اور شفٹ کیا جائے. ہاں زمینیں ہیں جو کہ کاروبار ہے، جو کہ بڑا ایلوویل سوائل نئی آئی ہوگی اور دے آر ویری رچ ان فرٹیلٹی، وہاں پہ آپ وہ ذمہ دارہ کریں. بٹ جو چھوٹے چھوٹے ڈیرے تھے جو کہ ٹاؤن بن گئے ان کو اب سیف جگہوں پہ، تو یہ پورا پروونس دوبارہ سے بسانا پڑے گا. تو اس کے اوپر PSDP کے ذریعے اچھا خرچہ کیا جا سکتا ہے پلاننگ کر کے، اور اس سے گروتھ بھی آئے گی. اور گروتھ جو ہے وہ بجائے امپورٹ سے گروتھ لے لیں کہ آپ پیسے لے لیں یا اوور ایٹ ہو جائے جب آپ کی اکانومی، یہ ریئل گروتھ ہوگی کہ جس وقت آپ کے پاس یہ فلی فائنینسڈ بھی ہوگی اور آپ اس کو آگے بھی چلا سکیں گے. اور پالیسی کو آپ جو فزیکل پالیسی ہے اس کو، تو بہت سی اپرچونٹیز ہیں جو اس سے مل سکتی ہیں. ایک اس کا پولیٹیکل اینگل بھی ہے کیونکہ $27 ارب کیونکہ چائنا کے ہیں جو بیلٹ اینڈ روڈ اور سی پیک کے تھے، تو وہ انہوں نے کرنے ہیں. جب وہ کریں گے تو جو ریسنٹ ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو فورن پالیسی کا ہمارا ایجنڈا ہوتا ہے کہ کیا ہم یوریشیا کے ساتھ ہیں، چائنا رشیا، یا ہم امریکہ کے ساتھ ہیں، تو وہ بیلنس کیسے کریٹ ہوتا ہے. اور میرا اندازہ یہ کہ ابھی جو ریسنٹ ٹاپ لیول ایک آدھ چائنا میں وزٹ ہوئے کچھ یونیفارم لوگوں کے بھی، تو شاید اس میں یہ بات ڈسکس ہوئی ہوگی غالباً. اور جب UN آئے گا تو شاید چائنا اس پہ راضی ہو جائے کیونکہ چائنا کا بھی انفلوئنس جو ہے وہ ظاہر رہے گا. تو یہ فورن پالیسی کا ایلیمنٹ اور اس کے نتیجے میں ڈومیسٹک پالیٹکس پہ بھی اس کے کچھ اثرات ہوں گے، لیکن ہمارا یہ ٹاپک نہیں ہے. تو آج کی یہ جو خبر تھی یہ کیونکہ ایک بڑی خبر تھی، تو اس کے انالیسز کے لیے بجائے کسی کو ساتھ لیتے ہم نے سمجھا کہ اس کو آپ کو ایک دفعہ سنایا جائے اور آگے چلیں. اب وہ ٹائم ہے کہ پاکستان کین بی اے اسٹیبل کنٹری جہاں پہ فورن انویسٹمنٹ
آ سکتی ہے on a long term basis. People can come, invest and repatriate their profits from their investment, not in service sector, but in real sector, in LSM, in manufacturing, in agriculture. آج تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں اور اپنے کمنٹس بھی دیں تاکہ اسے ہم بہتر بنا سکیں. اللہ حافظ.